زائرین امام حسین علیہ السلام کربلا سے چند قدموں کے فاصلے پر ہو میرے مولا حسین کی بارگاہ میں جب پیش ہو گئے ایک دفعہ تمام ماتمیان مولا کے روزے کی جانب رک کر کے ان کی پاک معصوم شہزادی کا بسا دینا وسائد کی دو سطریں سن لو بابا میرے بابا بابا مجھے پالا سے پکڑ کر ہے تماچے
شہزادی کا بیان سنو. بابا کبھی کانا سے کبھی سر سے